قرآن حکیم میں سید کائنات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے کمالات مشہور ہیں اور آپ کے کتنے اوصاف کا قرآن حکیم میں تذکرہ جمیل فرمایا گیا۔ اللہ تعالی نے یہ بھی فرمایا ان کمالات میں کہ یعلمہم الکتاب والحکمہ، اور ایک آیت میں اس سے پہلے فرمایا گیا وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ، یہ وہ نبی ہیں کہ لوگوں کو پاک صاف بناتے ہیں اور تعلیم کتاب اللہ اور حکمت کی عطا فرماتے ہیں۔ اس آیت کی روشنی میں معلوم ہوا کہ علم حاصل کرنے سے پہلے مزاج آدمی کا صوفیانہ بنے اور گندگیوں سے نفرت، گناہوں سے فرار اور ایسی چیزوں سے کہ جسے شریعت میں داغ سمجھا جاتا ہے اس سے آدمی بچے۔ مگر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سب تو درجہ عمل ہے کہ آدمی پاکیزہ بنے، کن کن چیزوں سے بچے اور کن چیزوں کو اختیار کرے، اور یہ درجہ عمل بغیر علم کے طے نہیں ہوتا۔ تو پہلے علم چاہیے، اور آپ فرما رہے ہیں کہ پہلے تزکیہ نفس چاہیے۔ تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن حکیم میں یہ جو فرمایا کہ وَيُزَكِّيهِمْ، کہ وہ لوگوں کو پاکیزہ بناتے ہیں، اس کا معنی یہ ہوا کہ آدمی کو سب سے پہلے اس ذات سے قریب ہونا ہوگا جو سرچشمے علم ہی نہیں بلکہ سرچشمے تطہیر بھی ہے۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو طہارت و پاکیزگی اس بارگاہ سے ہوگی۔ اس لیے کوئی ولی ہو یا کوئی عالم نبیل ہو، اس کی بارگاہ سے جب تک فیض حاصل کر کے آدمی اپنے آپ کو پاکیزہ نہیں بناتا، اس وقت تک وہ علم حاصل کرے گا تو الف بے سے بڑھیے تک پڑھ تو لے گا، مگر اس کے رموز و نکات کیا ہے وہ سمجھ نہ پائے گا۔